मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुजाहिद मिल्लत चैनल से हाजी खालिद मसूद खान हाज़िर खिदमत है। मेरे पाकिस्तानी भाइयों बहनों, जैसा कि आप जानते हैं, आज मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाता हूँ। इमरान खान कौन है? इमरान खान क्या है? इमरान खान का ख़ानदान कैसा है? मैं आपको हल्फन कहता हूँ कि इसका ख़ानदान तहरीक पाकिस्तान में भी था, इसका ख़ानदान पाकिस्तान मुस्लिम लीग में भी शामिल रहा और इसका ख़ानदान मज़दूरों की क़यादत भी करता रहा। ये इसका ख़ानदान है। इस ख़ानदान के अंदर ये जरासीम मौजूद हैं कि गरीब तरीन तबके के लिए खिदमत करना। इमरान खान आपके सामने है। इमरान खान एजुकेशन में रहा और फिर क्रिकेट में चला गया और क्रिकेट में इसने इतनी मुशक्क़त की, मेहनत की, कौमी टीम में पहुंचा, फिर कप्तान बना, फिर 92 में वर्ल्ड कप जीत लिया। अल्लाह ताला इसको तैयार कर रहा था। जब वर्ल्ड कप जीत कर जब आता है तो इसने रिज़ाइन कर दिया और इसने कहा था कि मैं पाकिस्तान के अंदर कैंसर की हॉस्पिटल बनाऊंगा। शौकत खाना अपनी वालदा का, इसकी कैंसर की मरीज थी ना, फौत हो गई थी, उसके नाम इसने शुरू कर दिया। तो पाकिस्तानियों ने कहा कि ये पागल है, ये नहीं हो सकता। बड़े बड़े महरीन ने कहा कि ये बहुत महंगा प्रोजेक्ट है, ये पाकिस्तान में नहीं हो सकता था। ज़िद्दी था ना, इसको इश्क था ना गरीबों से, खासतौर कैंसर के मरीजों से, कि मैंने इनकी खिदमत करनी है। आपके सामने है कि शौकत खाना कैंसर हॉस्पिटल लाहौर मौजूद है सामने। फिर दूसरा हॉस्पिटल हो गया KPK में, फिर तीसरे हॉस्पिटल हो गया कहाँ पर? कराची के अंदर। 3 इतने बड़े हॉस्पिटल इसने बना दिए कैंसर के मरीजों के लिए। इसी तरीके से नंबर यूनिवर्सिटी इसने खड़ा कर दी। ब्रैडफोर्ड, जिसका इस वाइस चांसलर था, इसने कहा कि मैं तब आपकी एक्सेप्ट करता हूँ कि वाइस चांसलर मैं लेता हूँ, आप मेरा नाम इस्तेमाल करें, आप मियाँ वाली के लिए आप कैंपस देंगे। उन्होंने कहा कि हमारे दस्तूर में, कानून में ये बात नहीं। उन्होंने कहा फिर मैं भी नहीं बनता। उन्होंने इसका कहना मान लिया, मियाँ वाली में ब्रैडफोर्ड का कैंपस बन गया। मेरा बेटा यहाँ से BS सॉफ्टवेयर करता है। मेरे बहुत से शागिर्द यहाँ से बिल्कुल गरीब वो BS सॉफ्टवेयर करते हैं और उनमें बाद लोग जो बाहर चले गए 20-25 लाख रुपए कमा रहे हैं। जो पाकिस्तान में है, लाख, 2 लाख, 3 लाख रुपए वो कमाने लगे। मैं आम सा टीचर था ना, मेरा बेटा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, खुशहाल है। तो कहने का मकसद ये है कि इमरान खान ने गरीब ग्रास रूट पर लोगों की खिदमत करने की कोशिश की, बहुत ज़बरदस्त कोशिश की। अब इमरान खान सियासी पार्टी के साथ आगे बढ़ता गया। अल्लाह ताला ने इसके अंदर ऐसी सलाहियत पैदा कर दी, कुछ भी नहीं था ना, लेकिन सारे नाज नखरे अल्लाह ताला ने इसके अंदर जो जज्बे पैदा कर दिए। इसको कहते थे ना, ये एक टांगे की सवारियां भी नहीं है इसके पास। तो 1 सीट थी, फिर 35 सीटों पर पहुंचा, 35 सीटों पर पहुंचा। तो इसके खिलाफ सियासत के अंदर बेशुमार ग़िलाज़त फैलाई गई। आप रिकॉर्ड पर मौजूद है। मुस्लिम लीग नून वाले, पाकिस्तान पीपल पार्टी वाले, जमीयत उलमा इस्लाम वाले, बेशुमार लोगों ने इसके खिलाफ ग़िलाज़त फैलाई। बहुत गंदा इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करते रहे, लेकिन ये बंदा खड़ा रहा। किसी ने इसको बता दिया था ना कि अल्लाह तुम्हारे साथ है। हो सकता है कि इसको बिशारत हो गई कि अल्लाह ताला ने आपकी रहनुमाई करनी है, आप बढ़ते रहें। क्या हुआ? तो फिर ये पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन गया। पंजाब और KPK में इसकी हुकूमतें बन गई। तो ये भी हकीकत है कि इसने भरपूर तरीके से मेहनत की है। 5-6 घंटे शायद ये आराम करता होता। इसका मुकम्मल तौर पर लोग बताते हैं ना, जो करीब मुलाजिम थे वो बताते हैं, बेपनाह इसने मेहनत की और गिरे हुए पाकिस्तान को इसने पटड़ी पर डाल दिया था। गरीबों का हमदर्द था ना, गरीबों की रोटी के लिए ये काम करता रहा, गरीब की प्यास के लिए काम करता रहा, गरीब के बेटे की एजुकेशन के लिए आप काम करता रहा।
تقریباً ہر ڈسٹرکٹ کے اندر یونیورسٹی، میاں والی میں بھی یونیورسٹی بن گئی، بکھر میں بھی یونیورسٹی، بے شمار اضلاع میں یونیورسٹیوں کا جال بن گیا۔ یار کوئی بندہ تو تھا نا جس کی کوئی تو روحانیت موجود تھی نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہو رہی تھی۔ بھوکھا ننگا کا زدہ پاکستان کے اندر اس نے چلا لیا تھا۔ جب وہ اس مقام پر پہنچا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ جنرل باجوہ بھی موجود تھا، ان کی منظوری سے، ان کی رضامندی سے رشیا دورے پر چلا گیا۔ جب امریکہ کو پتہ چلا نا کہ عمران خان وہاں چلا گیا ہے، تو پھر ان کی طرف سے بھی لیٹر آ گیا، احکامات آ گئے کہ اس کو ہٹا دیا جائے، اس کو ہٹا دیا گیا۔ اس نے کہا تھا میری پاکستانیوں، میں تکلیف برداشت کر لوں گا، آپ تکلیف برداشت نہیں کر سکو گے۔ یہ الفاظ تاریخ میں لکھے ہوئے ہیں۔ تو وہی حال ہوئی نا۔ تو اتنی افراتفری اس حکومت کے چینج ہونے کے بعد، جو حکومت شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان بن گئے تھے، انہوں نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ غربت افلاس میں پاکستانی قوم کو دھکا دے دیا۔ ہر بندہ غریب ہے۔ 17 18 20 گریڈ کے ملازمین بھی بھوکے میں شامل ہو گئے ہیں، وہ بھی غریبوں میں شامل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو گزارا نہیں ہوتا۔ یہ پاکستان کے ساتھ بہت بڑی سازش۔ پھر کیا ہوا؟ جو نگران حکومت آ گئی تو کاکڑ صاحب وزیر اعظم بن گئے، اور نقوی کیا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے وہ جناب محسن نقوی صاحب جناب پنجاب کے چیف بنیں گے۔ اللہ اکبر! انہوں نے پھر پی ٹی آئی کے لوگوں کو خوب مارا۔ وہ آپ کے سامنے ساری باتیں ہیں، یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے نا۔ پورا پاکستان مانتا ہے کہ چادر اور چار دیواری کو پار کیا گیا، لوگوں کو پکڑا گیا، ان کے ایم این اے کو پکڑا گیا۔ میاں والی کا ایک امجد علی خان ہے، اس پر تشدد کیا گیا۔ کتنے ہیں؟ عمر ایوب ہے، اس پر تشدد کیا۔ سب کو مارا گیا، بہت زبردست طریقے مارا گیا۔ ان سے انتخابی نشان چھین لیا گیا، پتہ نہیں کتنا ظلم کیا گیا۔ عمران خان کو پکڑ کر انہوں نے جیل میں ڈال دیا۔ یہ باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں، میں کوئی پی ٹی آئی کا ممبر نہیں ہوں نا، نہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا نہ میں کبھی سنا ہوگا۔ میں پاکستانی ہوں، میں سماجی ورکر ہوں، میں اونلی ایک قوم کا سماجی لیڈر ہوں، رہنما ہوں، بس قوم کی ہم رہنمائی کرتے ہیں۔ آپ کے سامنے ہے، آپ کو کیا پاکستان تنہا ہو چکا ہے۔ جتنے خلیجی ممالک ہیں وہ پاکستان کو چھوڑ چکے ہیں۔ ایران چھوڑ چکا ہے، افغانستان چھوڑ چکا ہے، چائنا چھوڑ چکا ہے، اور پورا یورپ پاکستان کو چھوڑ چکا ہے۔ کوئی وزٹ دکھا دو نا، کوئی ایک وزٹ شہباز شریف کسی کو ترکی کو لے آیا ہو، سعودی عرب کو لے آیا ہو، کسی اور یورپی ممالک سے کوئی بندہ لے آیا۔ ساری دنیا اس وقت عمران خان کی کیوں فالوور ہے؟ بات یہ ہے کہ پوری دنیا عمران خان کیوں کرتی ہے؟ یہ اللہ کا کمال ہے کہ لوگوں کو دلوں کے اندر عمران خان کی محبت ڈال دی ہے۔ اب لڑائی کرو نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، مقابلہ کرو نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، ہمت کرو نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں جس کو چاہوں عزت دوں، جس کو چاہوں ذلت میں ڈبو دوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا۔ اب اس کی عزت ہے، اس کا وقار ہے، لوگ اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو میری اپیل ہے، خدا کے لیے پاکستان کو بچاؤ۔ عمران خان پاکستان کا دشمن نہیں ہے۔ عمران خان نہ فوج کا دشمن ہے، نہ پاکستانی سیاسی جماعتوں کا دشمن ہے، نہ پاکستانی عوام کا دشمن ہے، نہ اسلام کا دشمن ہے۔ وہ حقوق اللہ، حقوق الباد پہ چلنے والا ہے، اور غریبوں کی وہ مدد کرنے والا ہے، غریبوں کی وہ خدمت کرنا ہے۔ اس لیے میری تمام ذمہ داران پاکستان سے اپیل ہے، خدا کے لیے پاکستان کو بچا لو، ورنہ کیا ہوگا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان کے اندر علیحدگی کی تحریکیں اور کے پی کے اندر علیحدگی کی تحریکیں، خود مختار کشمیر کی تحریکیں، یہ خوفناک ایک پیریو سامنے آ رہا ہے جو جیتیں بن رہی ہے۔ ان تمام باتوں کا حل عمران خان ہے، اور دنیا میں دوبارہ
لوگوں کے ملکوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات کی بنیاد وہ عمران خان ہے. ایک بار عمران خان کو چھوڑ دو, بس کر دو سیاست کو کاروبار مت بناؤ, سیاست کو ضد مت بناؤ, لوگوں کو فیصلہ کرنے دو. خدا کے لیے اس ملک پر رحم کریں. السلام علیکم.